الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. حبا كريما طيبا. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. حبا كريما شهادة الشهر. لا إله إلا الله أهم أشهد أن محمدا عبده ورسوله. إيمان مجمل أعوذ بالله كما هو عن الله فاته قبلت جميع خميس بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد وهو كفوا أحد. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. مدارس زندہ باد میرے مدارس زندہ باد دیوے مدارس ایک ساتھ اٹھا کے کہنا ہے ایک ساتھ نعرہ لگا دیا اور کہنا ہے زندہ باد دینی مدارس زندہ باد میرے مدارس زندہ باد دینی مدارس زندہ باد میرے مدارس زندہ باد دیا ہے ہم نے کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے ہم نے کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے ہم نے کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے ہمیشہ فکر امت کی میرے دینی مدارس نے کمر توڑی جہادت کی میرے دینی مدارس نے جو میرے بات کو تسلیم کرتے ہیں جھوم کے کہے سبحان اللہ ہمیشہ فکر امت کی میرے دینی مدارس نے کمر توڑی جہادت کی میرے دینی مدارس نے کمر توڑی جہادت کی میرے دینی مدارس نے دیا ہے ہم کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے ہم کا پیغام یہ دینی مدارس نے جہاں میں علم کی پرکے خوشبو ان کے دم سے ہے صدا بھرپور محنت کی میرے دینی مدارس نے خدا برتر و بالا سے سلطان مدینہ سے صحابہ سے محبت کی میرے دینی مدارس نے کمر توڑی جہالت کی میرے دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے یہ دینی مدارس نے ایک ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے دینی مدارس نے دیا ہے امن
گا مجھے دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام مجھے دینی مدارس نے چمن والوں گوا رہنا چمن کی خیر خواہی میں لٹیروں سے عداوت کی میرے